بس یہ ہم یہ تقسیم نہیں کرتے ولكن الظالمين بآيات الله يجهدون لیکن ظالم لوگ اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں. طالب علم پیدا کرے فرمایا یہ آپ کی تکذیب نہیں کرتے خدا کی آیات کا انکار کرتے ہیں. سوال یہ ہے کہ وہ تو کہتے تھے ان انت الا ساحر ان انت الا شاعر آپ ساحر ہے آپ شاعر ہے آپ کاذب ہے اور اللہ فرماتے ہیں نہ یہ ہمیں کہتے ہیں. تو حاصل آیت کا یہ ہے کہ حدیث کا انکار نہیں کرتے یہ قرآن کا انکار کرتے. تو منکر حدیث منکر قرآن یہ قاعدہ یاد رکھو آیت سے یہ فائدہ معلوم ہو. ہم جانتے ہیں بے شک غمگین کرتی ہے آپ کو جو یہ باتیں بکتے ہیں بس یہ آپ کی تکذیب تو نہیں کر رہا ہے حالانکہ کر رہے تھے. ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون لیکن یہ بے انصاف لوگ اللہ کے دین کے بارے میں ہٹ درمی کرتے ہیں. تو آیت سے معلوم ہوا کہ حدیث کا منکر نبی کا منکر ہے اور نبی کا منکر قرآن کا منکر ہے اور قرآن کا منکر خدا کا منکر ہے. لا الہ الا اللہ میں کئی سال تک سوچتا رہا کہ انکار حدیث کے خلاف کون سی آیت ہمارا مستدل ہے. یہ آیت سمجھ میں آئی